دی لاز آف ہیومن نیچر رابرٹ گرین کی ایک مشہور کتاب ہے جو انسانی نفسیات، رویوں اور تعلقات کو سمجھنے پر مبنی ہے۔ مصنف کا کہنا ہے کہ اگر آپ انسانی فطرت کو سمجھ لیں تو آپ بہتر فیصلے کر سکتے ہیں، مضبوط تعلقات بنا سکتے ہیں اور دوسروں کے رویوں سے متاثر ہونے کے بجائے انہیں سمجھ کر کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کتاب کے اہم نکات مندرجہ ذیل ہیں۔ نمبر 1، اپنی جذباتی کمزوریوں کو پہچانیں۔ انسان اکثر جذبات کی بنیاد پر فیصلے کرتا ہے لیکن بعد میں انہیں منطق سے درست ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ غصہ، حسد، خوف اور غرور جیسے جذبات ہماری سوچ کو متاثر کرتے ہیں، اس لیے اہم فیصلے جذبات کی بجائے سکون اور عقل سے کریں۔ نمبر 2، خود غرضی انسانی فطرت ہے۔ ہر انسان اپنی ضروریات اور مفادات کو ترجیح دیتا ہے۔ اگر آپ دوسروں کے نقطۂ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو آپ کے تعلقات بہتر ہوں گے اور لوگ آپ پر زیادہ اعتماد کریں گے۔ نمبر 3، لوگ اپنا اصل چہرہ ہمیشہ نہیں دکھاتے۔ اکثر لوگ اپنی اصل شخصیت چھپا کر ایک ایسا تاثر دیتے ہیں جو دوسروں کو پسند آئے، اس لیے صرف الفاظ پر نہیں بلکہ مسلسل رویوں اور اعمال پر توجہ دیں۔ نمبر 4، خود پر قابو رکھیں۔ کامیاب لوگ فوری جذباتی رد عمل نہیں دیتے، وہ صبر سے حالات کا جائزہ لیتے ہیں اور پھر فیصلہ کرتے ہیں۔ جذبات پر قابو کامیابی کی اہم کنجی ہے۔ نمبر 5، اعتماد پیدا کریں۔ لوگ ان افراد پر زیادہ بھروسہ کرتے ہیں جو ایماندار، مستقل مزاج اور دوسروں کی عزت کرنے والے ہوں۔ اعتماد وقت کے ساتھ بنتا ہے اور ایک غلطی سے ٹوٹ بھی سکتا ہے۔ نمبر 6، حسد سے بچیں۔ دوسروں کی کامیابی سے جلنے کے بجائے اس سے سیکھیں۔ حسد انسان کو اندر ہی اندر کمزور کرتا ہے جبکہ مثبت سوچ ترقی کی طرف لے جاتی ہے۔ نمبر 7، مقصد کے ساتھ زندگی گزاریں۔ بغیر مقصد کے زندگی گزارنے والا شخص آسانی سے دوسروں کے اثر میں آ جاتا ہے۔ واضح مقصد انسان کو مشکلات میں بھی ثابت قدم رکھتا ہے۔ نمبر 8، لوگوں کو متاثر کرنے کا بہترین طریقہ دوسروں کو حکم دینے کے بجائے انہیں عزت دیں، ان کی بات سنیں اور ان کی اہمیت کو تسلیم کریں۔ یہی حقیقی اثر و رسوخ کی بنیاد ہے۔ نمبر 9، مسلسل سیکھتے رہیں۔ جو لوگ خود کو مکمل سمجھ لیتے ہیں وہ ترقی کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ کامیاب لوگ ہمیشہ نئی چیزیں سیکھتے اور اپنی غلطیوں سے سبق لیتے ہیں۔ نمبر 10، اپنی بہترین شخصیت بنائیں، اپنی کمزوریوں کو پہچانیں، اپنی عادتیں بہتر کریں اور دوسروں کے ساتھ ہمدردی سے پیش آئیں۔ یہی شخصیت آپ کو کامیابی اور عزت دلاتی ہے۔ کتاب کا مرکزی پیغام۔ رابرٹ گرین کا کہنا ہے کہ اگر آپ انسانی فطرت کو سمجھ لیں، اپنے جذبات پر قابو رکھیں، دوسروں کے رویوں کو صحیح انداز میں پڑھنا سیکھیں اور اپنی شخصیت کو مسلسل بہتر بناتے رہیں تو آپ نہ صرف بہتر تعلقات قائم کر سکتے ہیں بلکہ زندگی کے ہر شعبے میں زیادہ کامیاب بھی ہو سکتے ہیں۔